اسلامی ہجری کیلنڈر کے سال کے 12 مہینوں میں 4 مہینے ایسے ہیں کہ نہ صرف اسلام بلکہ اسلام کی آمد سے قبل کے کفار مکہ بھی ان کی حرمت اور احترام کے قائل تھے۔ ان مقدس مہینوں میں ایک مہینہ ماہ محرم الحرام ہے۔ یہ مہینہ تقویم اسلامی میں نہایت معظم و مکرم اور خیر و برکتوں کا حامل ہے۔ تاریخ اسلام کا اہم ترین واقعہ 10 محرم الحرام کو سیدنا حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت عظمیٰ کا ہے، جسے کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔